बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई दुनिया मीडिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 18 दिसंबर 2022 है, तो मैं गुजारिश करती हूँ मोहतरम पीर साहिब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप अल्लाह के फजल से खैरियत से होंगे। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। अगर आपके दोस्तों का आपके घर आना जाना काफ़ी है तो बेहतर है इन पर कड़ी नज़र रखें, बल्कि बेहतर है कि इनका घर में आना जाना कम कर दें। आपका घरेलू माहौल ख़राब हो सकता है। वो दोस्त जो आपको बड़ा अच्छा बता के कहते हैं कि जी आप बड़े फ़नकार हैं और आप बड़े खूबसूरत हैं, आप बड़े कारोबारी हैं, ये आस्तीन के सांप हैं। इनसे आपको आज मुहतात रहने की तरफ मैं आपको इशारा दे रहा हूँ कि इनसे थोड़ा मुहतात रहें। दूसरा, आज के दिन आपके लिए शाम के टाइम को अच्छी खुशखबरी मिल सकती है। किसी भी ऐसे दोस्त से आपका रब्ता हो सकता है जो अल्लाह ताला के फ़ज़ल से काफ़ी आपका हमदर्द भी है, और लेकिन उन अपने आस्तीन के सांपों को देखें जो आपके साथ इस वक्त हैं। मैं आपको एडवाइस ये करूँगा कि आप अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम का विर्द करें, या वहाबो या रज़ाको का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो रहा है। आप जो बेजा लोगों के साथ सींग फंसा कर बैठ जाते हैं और अपने मामलात को लोगों के साथ डिस्कस करके बेजा बेमकसद आप कोशिश करते हैं कि आप तकरार करके अपने हालात को ख़राब करते हैं, तो मैं आपको आज एडवाइस ये करूँगा कि बेजा बेमकसद किसी से तकरार मत करें। अपने मामलात पे दोबारा गौर करें। अच्छे दिन इंशाल्लाह आपके शुरू होने वाले हैं। आप जब भी घर से निकलें सदका देकर निकलें और इंशाल्लाह ताला आपके आज के दिन में आपको बहुत सारी खुशखबरियाँ मिलेंगी। अगर आप शादी में जा रहे हैं तो वो भी आपके लिए खुशी का बाइस होगा। या अल्लाह हो या रहमानों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। जेमिनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। आप अपने मिजाज को हमा वक्त ठंडा रखने की कोशिश करें। अपनी सेहत पर तवज्जो दें। खुदा न खास्ता नज़ला ज़ुकाम बुखार हो सकता है। आज जो मुझे नज़र आ रहा है कि सियासतदानों के लिए आज का दिन कुछ अच्छा नहीं है। अगर वो गलत फ़ैसले करेंगे तो खुदा न खास्ता उसके असरात मुल्क पर पड़ सकते हैं। मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि आज के दिन आप कोई इन्वेस्टमेंट मत करें और कोई ऐसी बात लोगों के सामने बैठ के ना करें जिससे आपको बाद में खुदा न खास्ता शर्मिंदगी उठाना पड़े। मैं आपको एडवाइस करूँगा या रकीबो या मुजीबो का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। हाँ, शादी ब्याह में जाने का प्रोग्राम बन सकता है। आज का दिन आपके लिए खुशियों भरा साबित होगा। आज आप अपने जो काम रुके हुए हैं उनके ऊपर जो तवज्जो देंगे, वो रुके हुए काम अल्लाह ताला के फजल से आपके काम रुके हुए कामों में जो रुकावटें हैं दूर हो जाएंगी। आज के दिन आप बैरून मुल्क या अंदरून मुल्क सफ़र करेंगे, वो सफ़र वसीला ज़फ़र होगा आपके लिए इंशाअल्लाह ताला। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। अपने मिजाज में थोड़ी सी तब्दीली लेकर आएँ। आप अपनी थिंक बिफोर यू लीव वाला जो मैं कहता हूँ तो ना, बात करने से पहले सोचें। आप बात करने से पहले सोचते नहीं हैं, जिसकी वजह से आपके हालात ख़राब होते हैं। शरीके हयात के साथ आपके आज के दिन कोई खुदा न खास्ता आपको अच्छा नज़र नहीं आता। आपको मैं एडवाइस ये करता हूँ कि अपने घर के जो मामलात हैं उनके ऊपर तवज्जो दें। आप काफ़ी देर से आउट ऑफ बजट हुए हैं, अपने बजट को ठीक करने की कोशिश करें। आपके मामलात अल्लाह ताला फ़ज़ल करने वाला। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या
یا رشیدو یا رشیدو یا رشیدو کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، صدقہ دیں اور اپنا جنم سٹون لکی سٹون پہنیں، جس سے آپ کو پازیٹیو انرجی انشاءاللہ مل سکتی ہے۔ پیر صاحب ورگو برج سملہ کے حوالے سے بتائیے گا۔ سملہ میں بنا رہا تھا ابھی، یہ بات بھی اپنی جگہ پر درست ہے کہ آپ کسی کے آگے جھکنا پسند نہیں کرتے، لیکن آپ ضدی ہو کر ضد کر کے اپنا نقصان کر لیتے ہیں۔ جھکیں ضرور اللہ کے آگے، دنیا کے آگے جھکنے سے جو ہے نا وہ اچھا نہیں ہے، لیکن جہاں پر آپ کے بڑے آپ کو کوئی مشورہ آج کے دن دیں اس پہ عمل کریں اور کوشش کریں کہ جو معاملات آپ کے رکے ہوئے ہیں وہ آج کے دن غور کریں۔ مجھے لگتا ہے کہ آج انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے رکے ہوئے معاملات جو ہیں نا وہ درست ہوتے ہوئے سمجھ جاتے نظر آتے ہیں، اور آپ آج کے دن جو انویسٹمنٹ کریں گے انشاءاللہ اس میں کامیابی ہوگی۔ وکلاء کے لیے دن آج کا اچھا ہے، ڈاکٹر حضرات کے لیے دن کوئی اتنا اچھا نہیں ہے، اسٹوڈنٹس کے لیے دن جو ہے یہ آج کا کچھ بہتر نظر نہیں آتا۔ کوئی ملک سے باہر جانے کا اگر فیصلہ کر رہے ہیں تو اپنے ایجنٹ کو چیک کر لیں، ہو سکتا ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی فراڈ نہ ہو جائے۔ یا وہابو یا رزاقوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب لبرا برج میزان کے حوالے سے بتائیے گا۔ آپ کے پاس کچھ رقم جو آپ نے سیو کی ہوئی ہے اسے فضول مت خرچ کریں، فضول کاموں میں کی نظر کرنے سے آپ کے جو حالات ہیں وہ خدا نہ خواستہ آپ آؤٹ آف بجٹ ہو کے بہت زیادہ بڑی پریشانی میں جا سکتے ہیں، اور تھوڑا سا محتاط رہتے ہوئے ڈرائیو کریں۔ ڈرائیونگ میں ضد میں مت آئیں، غصے میں آ کے ڈرائیونگ مت کریں، خدا نہ خواستہ نقصان ہو سکتا ہے۔ اور میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ اپنے جو شریک حیات ہیں ان کے ساتھ جو آپ کے معاملات خراب ہیں وہ آج کے دن آپ بہتر کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہے۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا قابضوں یا باسطوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں۔ پیر صاحب اسکورپیو برج اکرم کے حوالے سے بتائیے گا۔ صدقہ خیرات آج کے دن جتنا آپ کریں گے وہ آنے والے دنوں میں آپ کے لیے باعث رحمت ہوگا۔ آپ اپنا جنم سٹون پہنے جس سے آپ کو پازیٹیو انرجی ملے، اور صدقے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے گھر سے نکلیں۔ آج آپ کے بہت سارے رکے ہوئے کام اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور بہتری نظر آ رہی ہے معاملات میں۔ کہیں رشتے کی بات چل رہی ہے، یا اپنے بیٹی یا بیٹے کا رشتہ کرنا ہے یا اپنا رشتہ کرنا ہے، تو آپ کے لیے آج کا دن بہت خوبصورت ہے فیصلہ کرنے کے لیے۔ اور میں آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ آج آپ پراپرٹی خریدتے ہوئے تھوڑا سا محتاط رہیں، کیونکہ آپ کے ساتھ خدا نہ خواستہ کہیں فراڈ نہ ہو جائے۔ آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت ناموں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، یا عادل ہو یا لطیفوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب سیجیٹیریس برج کوس کے حوالے سے بتائیے گا۔ آج کا دن ہر لحاظ سے آپ کے لیے انشاءاللہ فائدہ مند ہوگا، تمام رکے ہوئے کام پورے ہوں گے انشاءاللہ، اور چند کاروباری معاہدے بھی ہوں گے جس میں آپ کو آنے والے وقتوں میں کامیابی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ جو آپ نے کاروبار شروع کیا ہے آج کے دن، اور جو نیا کاروبار کرنا چاہتے ہیں اس میں انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ جو معاہدہ کریں گے لوگوں کے ساتھ اس میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی ہو سکتی ہے۔ مجموعی طور پہ آج کا دن آپ کے لیے بہت لکی ثابت ہوگا انشاءاللہ، اس حساب سے کہ آپ کا کوئی پرانا دوست آپ کو آ کے مل سکتا ہے، آپ کی رکی ہوئی رقم جو دینی تھی کسی نے وہ آپ کو انشاءاللہ مل سکتی ہے۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا شہیدوں یا حقوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، صدقہ دیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے اپنے کاموں کا آغاز کریں۔ اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے تھوڑا سا آپ کو میں انڈیکیٹ کرتا ہوں کہ محتاط رہیں، ڈرائیونگ میں جاتے ہوئے محتاط رہیں، ڈرائیونگ کرتے ہوئے محتاط رہیں، روڈ کراس کرتے ہوئے محتاط رہیں۔ خدا نہ خواستہ نزلہ زکام بخار ہو سکتا ہے، اور یہ آپ کے لیے جو ہے پریشانی کا باعث ہو سکتا ہے، آگے چل کے بگڑ بھی سکتا ہے، اللہ نہ کرے۔ گھریلو حالات بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔
آج آپ کے کسی پرانے دوست سے آپ کی ملاقات بھی ہوگی اور اس سے آپ کی جو ناراضگی ہے وہ ختم ہو کے ایک صلح کی طرف آپ جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یا مزلو یا سمیعوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہے۔ پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا۔ ہمارے جو ہم نے آپ کو پہلے مشورے دیے تھے اس پہ آپ نے عمل کیا۔ مجھے میل بھی ملی کافی دوستوں کی جن کا دلو تھا۔ جس طرح ہم مشورہ دیتے ہیں کوشش کریں کہ اپنی سوچ کو بھی اس میں شامل کریں۔ ہمارا مشورہ تو ایک رائے ہوتی ہے، ہماری رائے شامل کریں۔ سابقہ مشوروں سے جو آپ کو فائدہ پہنچا ہے اس کا یہ ہے کہ آپ صدقہ دیں اللہ تعالیٰ کو۔ آپ کو آنے والے دنوں میں آپ کی جو مالی پریشانی ہے وہ ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، لیکن فضول خرچی مت کریں۔ آپ بہت دیر سے آؤٹ آف بجٹ ہیں۔ شریک حیات کے ساتھ بیٹھ کے اپنا بجٹ جو ہے وہ دوبارہ ڈیسائیڈ کریں کس طرح سے نیا بجٹ بنانا ہے۔ میں آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ آپ پر اپنا رحم کرم فضل کرے۔ یا وکیلوں یا کویوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے